अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, इस वक्त कई सारी अहम ख़बरें हैं जो आपके सामने रखनी है। ख़ासकर कैलिफोर्निया के जंगलात में जो आग लगी है उसके ताल्लुक़ से क्या ताज़ा अपडेट हैं वो आपके सामने रखेंगे। इसके साथ ही गज़ा में जंगबंदी मुज़ाकरात कहाँ तक पहुँचे हैं वो भी बताएँगे। इसके साथ हिंदुस्तान से जुड़ी भी कुछ अहम और ख़ास ख़बरें हैं। तो नाज़रीन, तमाम ख़बरों के लिए देखते रहिए ख़बरनामा। कैलिफोर्निया के जंगलात की आग ने खुद को दुनिया की सुपर पावर करार देने वाले अमेरिका को कुदरत के सामने बेबस कर दिया है। लॉस एंजल्स के जंगल से शहर में फैलने वाली आग पर काबू पाने में नाकामी के दरमियान आइंदा हफ्ते मजीद खराब मौसम से कई नई आबादियां आग की लपेट में आने की पेशनगोई की गई है, जिससे अमेरिका में खतरे की घंटी बज चुकी है। अब तक इस आग की जद में आने से 24 अमवात हो चुके हैं, जबकि 12,000 से जायद मकानात जलकर खाक हो गए हैं। बताया जा रहा है कि तेज़ गर्म और खुश्क हवाओं के मंगल और बुध को लौटने के इम्कानात हैं, जिससे आग मजीद फैल जाएगी। कई मकामात पर आग के दरमियान लूटपाट की खबरें भी सामने आ रही हैं। ऐसे में सेंट मोनिका में कर्फ्यू का ऐलान कर दिया गया है। नुकसानात की बात करें तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि $150 बिलियन का नुकसान अब तक हो चुका है। अमेरिका के उस शहर में दुनिया भर के वो लोग मुकीम हैं जो खुद को सबसे ज्यादा ताकतवर मानते थे, और वहां बताया जा रहा है कि सीवरेज, बिजली, पानी के बुनियादी ढांचों को बड़ा नुकसान पहुंचा है और उन्हें वहां से मुंतकिल होना पड़ा है। ये वही अमेरिका है जो गजा में अरबों डॉलर खर्च करके जदीद तरीन असलहा और जंगी साजो सामान मुहैया करता है, लेकिन जंग में अपनी ताकत दिखाने वाला ये मुल्क अपने ही मुल्क में कुदरती आफत के सामने बेबस नजर आ रहा है। और मशरिक़ वस्ता को जहन्नम बनाने की धमकी देने वाले ट्रंप को भी आज समझ आ रहा होगा कि खुद को खुदा समझने का अंजाम क्या होता है। वहीं अगर गजा की बात करें तो इसराइल में नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए हैं और एहतजाज करते हुए तल अवीव की मरकजी शाहरा और मुख्तलिफ सड़कों को बंद कर दिया है। सड़कें खाली कराने के लिए कई मकामात पर पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें हुई हैं। लोगों का मुतालबा है कि हुकूमत जो है उनकी वो जल्द से जल्द यरगमालियों की रिहाई के लिए किसी मुआहदे तक वो पहुँच जाएँ। वहीं गजा जंगबंदी मुआहदे की अगर बात करें तो कतर में मुज़ाकरात इस वक्त जारी हैं। ताहाल उसका कोई नतीजा जो है वो सामने नहीं आया है, लेकिन उम्मीद ज़रूर की जा रही है कि जल्द ही यरगमालियों के तबादले का मुआहदा तय हो जाएगा। दरियासना ये बातें भी गर्दिश कर रही हैं कि अंदरूनी तौर पर इसराइल के अंदर मुमकिन जंगबंदी मुआहदे के बारे में बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ पाया जा रहा है। एक तरफ तो इंतहाई दाएं बाजू के अरकान हैं जो चाहते हैं कि जंगबंदी मुज़ाकरात न हो, तो दूसरी तरफ एक और जमात वो है जो नेतन्याहू पर जंगबंदी मुज़ाकरात में रुकावट पैदा करने का इल्ज़ाम जो है वो आयद कर रही है। इसी दरमियान अमरीकी सदर जो बाइडन और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के दरमियान टेलीफोन पर राब्ता भी हुआ है। दोनों रहनुमाओं के दरमियान दोहा में जारी गजा जंगबंदी यरगमालियों की रिहाई मुआहदे के मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल हुआ है। दावा ये किया जा रहा है कि बाइडन ने गजा में इंसानी इमदाद की फौरी फराहमी और जंगबंदी के जरिए इमदादी सरगर्मियों को बेहतर बनाने पर जोर दिया है, जबकि नेतन्याहू ने अपने मैंडेट से आगाह कराया है जिसे उसने इसराइली मुज़ाकराती टीम को देकर कतर रवाना किया है। उससे उसने बाइडन को आगाह कराया है। तवक्को है कि इसराइली टीम दोहा में जो है वो कम से कम एक और दिन क़याम करेगी ताकि मुमकिना डील के लिए हतमी तफसीलात जो है वो सामने आ सकें। और इसी दरमियान खबरें भी आ रही हैं कि अमेरिका के जो नवमुंतखब सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनके एलची अचानक इसराइल के दौरे पर यह पैगाम लेकर पहुंचे हैं कि 20 जनवरी को उनकी हलफ बर्दारी से कबल एक मुआहदा तय पाया जाना चाहिए। वहीं ट्रंप ने पहले ही धमकी दे दी है कि अगर 20 जनवरी तक मुआहदा नहीं होता तो वो मशरिक़ वस्ता को जहन्नम बना देंगे। हाँ, ये बात अलग है कि उनका बयान खुद अमेरिका के हालात पर एक आईना बनकर जो है वो सामने आ रहा है। बहरहाल हमास ने हम हफ्ते के रोज़ गजा की पट्टी में जंगबंदी के मुआहदे के मुसवदे की तकमील का ऐलान किया है, जिसकी इसराइल से अब मंजूरी जो है वो बाकी है। इन सब के दरमियान गजा के हालात की अगर बात करें तो इसराइली जुल्म सितम जारी है। 24 घंटों में बच्चों समेत मजीद 28 फ़लस्तीनी जो है वो शहीद कर दिए गए हैं। गजा में इसराइली बर्बरियत के गुज़िश्ता 100 दिन की अगर बात करें तो 100 दिन में 5000 फ़लस्तीनी जो है वो शहीद हो चुके हैं। और शिमाली गजा में हमास के साथ झड़प और धमाका खेज मवाद फटने से इन हादसात में जो है
4 اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے ہیں جبکہ 14 زخمی ہوئے ہیں، جن میں سے کئیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ وہیں لبنان میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فورسز نے صبح سویرے جنوبی قصبے کفار کیلا میں ایک بڑی بمباری کی کارروائی کی ہے، جس سے آس پاس کے قصبے بھی جو ہے وہ لرز اٹھے ہیں۔ اس سے قبل اسرائیلی فوج نے کہا تھا کہ اس نے حزب اللہ کے متعدد مقامات کو نشانہ بنایا ہے، جن میں ایک راکٹ لانچر بھی شامل ہے، اور شام لبنان کی سرحد کے ساتھ ایسے راستے جو حزب اللہ کو ہتھیاروں کی اسمگلنگ کے لیے استعمال ہو رہے تھے ان پر حملہ کرنے کی اسرائیل نے بات کی ہے۔ یہ جو حملے ہو رہے ہیں وہ نومبر کی جنگ بندی پر عمل درآمد کے لیے 26 جنوری کی ڈیڈ لائن سے صرف 2 ہفتے قبل ہوئے ہیں، جس کی دونوں فریقوں نے ایک دوسرے پر خلاف ورزی کا الزام عائد کیا ہے۔ نمبر بڑھتے ہیں ملک کی خبروں کی طرف۔ یو پی میں مندر مسجد کا کھیل اب سر چڑھ کر بول رہا ہے۔ ہندوتوادی تنظیمیں کسی بھی تاریخی مسجد کو مندر بتا کر عدالت پہنچ رہی ہیں، اور عدالتوں کا کردار اب کیا رہ گیا ہے وہ یہاں پھر سے دہرانے کی ضرورت نہیں رہی، اور ہندوتوادی تنظیموں کے حوصلے اب بلند کرنے کے لیے جن کے ہاتھوں ریاست کی باغ ڈور ہے وہی جو ہے ایسے ایسے بیانات دے رہے ہیں جس سے ان کے حوصلے بلند ہو رہے ہیں، اور سماج میں انتشار اور نفرت کی کھائی مزید گہری ہو رہی ہے۔ وہیں اب یو پی کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے ایک پروگرام کے دوران گزشتہ 5 صدیوں سے موجود سنبھل کی شاہی جامع مسجد کے تناظر میں یہ کہا کہ کسی کو کسی بھی متنازع ڈھانچے کو مسجد نہیں کہنا چاہیے۔ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا کہ اگر دھرم گرنتھوں اور آثار قدیمہ کے شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ سنبھل میں کلکی کو وقف ایک ہری ہر مندر شاہی جامع مسجد کی تعمیر سے پہلے موجود تھا تو مسلمانوں کو اس مغلیہ دور کی مسجد ہندوؤں کے حوالے کر دینی چاہیے۔ یہ لاجک کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، لیکن اس طرح کی باتیں جو ہے وہ خود وزیر اعلیٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یو پی کے وزیر اعلیٰ ملک بھر میں ہندو کارکنوں کے قدیم مساجد پر قبضہ پانے کے لیے مقدمہ دائر کرنے کے رجحان کا دفاع کرتے ہوئے بھی نظر آئے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ہم اپنے وراثت کی بحالی کی بات کر رہے ہیں تو اس میں کچھ غلط نہیں ہے۔ اجین میں انتظامیہ نے ظالمانہ کارروائی کرتے ہوئے مہاکال مندر کوریڈور کی توسیع کے نام پر تکیہ مسجد کو شہید کر دیا ہے، اور 257 گھروں پر بلڈوزر چلا دیا ہے۔ نظام الدین کالونی میں یہ انہدامی کارروائی انتہائی سخت پولیس بندوبست میں کی گئی۔ وہاں مسلمانوں کو اجاڑ کر حاصل کی جانے والی زمین پر ریاستی حکومت مہاکال مندر کا پروچن ہال اور پارکنگ لاٹ بنا رہی ہے۔ انتظامیہ نے شہر قاضی خلیل الرحمن کو یقین دہانی کرائی تھی کہ تکیہ مسجد کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی، لیکن جب بلڈوزر پہنچا تو پولیس کے غیر معمولی بندوبست میں مسجد کو بھی نہیں بخشا گیا۔ انتظامیہ کا دعویٰ ہے کہ انہدامی کارروائی قانون کے مطابق اور لوگوں کو اعتماد میں لے کر کی گئی۔ تاہم انقلاب نے رپورٹ کیا ہے کہ ان کے نمائندے نے جب مقامی افراد سے فون پر گفتگو کی تو ان کی باتوں میں خوف جھلک رہا تھا۔ کچھ لوگوں نے نام شائع نہ کرنے کی شرط پر انہیں بتایا کہ پوری کارروائی ڈنڈے کے زور پر کی جا رہی ہے۔ مہاراشٹر کے ناسک میں ایک بڑے سڑک حادثے کی خبر آ رہی ہے۔ ابتدائی معلومات کے مطابق ناسک کے دوارکا فلائی اوور پر ٹرک اور پک اپ گاڑی کے درمیان تصادم میں 8 افراد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، جبکہ متعدد زخمی ہوئے ہیں۔ ان سبھی کو قریبی اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے، جہاں زخمیوں کا علاج جاری ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ ٹرک لوہے سے لدا ہوا تھا اور ٹیمپو میں 16 افراد سوار تھے جو کہ ایک مذہبی تقریب سے واپس آ رہے تھے۔ ٹیمپو ڈرائیور گاڑی پر قابو کھو بیٹھا اور لوہے کی سلاخوں سے وہ ٹکرا گیا۔ تصادم اتنا شدید تھا کہ کچھ لوگ موقع پر ہی جو ہے وہ دم توڑ گئے، جس کے بعد کئی لوگوں کو اب اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے، جن میں سے کئیوں کی حالت تشویشناک بنی ہوئی ہے۔ وہیں سپریم کورٹ بدھ یعنی کہ 15 جنوری کو کانگریس سینئر لیڈر جے رام رمیش کے ذریعے دائر ریٹ عرضی پر سماعت کرے گا۔ عرضی میں الیکشن رولز 1961 میں ترمیم کو چیلنج کیا گیا ہے۔ یہ رول بعض الیکٹرانک دستاویزوں کو عوامی معائنے سے روکنے کے متعلق ہے، جس پر کانگریس کو اعتراض ہے۔ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر شائع کاز لسٹ کے مطابق سی جے آئی سنجیو کھنہ اور سنجے کمار کی پیٹھ 15 جنوری کو معاملے کی سماعت کرے گی۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک پوسٹ میں کانگریس لیڈر جے رام رمیش نے لکھا کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، اس پر آزادانہ اور منصفانہ انتخاب کرانے کی ذمہ داری ہے، اس لیے ایک طرفہ اور عوامی مشاورت کے بغیر اتنے اہم رول میں اس طرح کی ڈھٹائی سے ترمیم کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ انتخابی عمل میں دیانتداری تیزی سے کم ہو رہی ہے اور امید ہے کہ سپریم کورٹ اسے بحال کرنے میں مدد کرے گی۔ دہلی میں اسمبلی انتخابات ہونے والے اور سبھی سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے پر الزام تراشیاں کر رہی ہیں۔ کوئی مسلمانوں کا خوف دلا کر ووٹ بٹورنے کی کوشش میں ہے،
تو کوئی وعدوں کی جھڑی لگا رہا ہے۔ اس درمیان سابق وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے دہلی اسمبلی انتخابات کے پیش نظر بی جے پی پر سخت حملہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر دہلی میں بی جے پی اقتدار میں آتی ہے تو وہ تمام جھگی بستیوں کو منہدم کر دے گی۔ کیجریوال نے کہا کہ بی جے پی پہلے ووٹ مانگتی ہے اور انتخاب جیتنے کے بعد زمین پر قبضہ کر لیتی ہے۔ انہوں نے بی جے پی کی جہاں جھگی وہاں مکان پالیسی کو صرف ایک دکھاوا بھی قرار دیا۔ تازہ خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrkhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔